تحقیق کے طریقے، ریسرچ میتھڈالوجی، تحقیق کی تعریف، ڈیفینیشن آف ریسرچ۔ تحقیق عربی زبان کا لفظ ہے جس کے معنی کھرے کھوٹے کی چھان بین یا کسی بات کی تصدیق کرنا ہے۔ کسی شے کو جاننے کی خواہش فطری ہے۔ جستجو ایک ایسی طاقت ہے جو انسان کو تہذیب و تمدن کے ارتقائی سفر کو جاری رکھنے پر مجبور کرتی ہے۔ آج کی اس علمی دنیا کی ترقی کا ثبوت وہی تحقیقی کام ہے جو ہر شعبہ علم میں ہوتا رہا ہے۔ تحقیق کی بنیاد تلاش و جستجو، مشاہدات، تجربات اور علوم کی افہام پر ہوتی ہے۔ تحقیق ایک محتاط، سرگرم جستجو اور مسلسل کاوش اظہار کا نام ہے، جس کے تحت مختلف ذرائع سے حاصل شدہ اعداد و شمار کی چھان بین کے بعد نئی معلومات پیش کی جاتی ہیں۔ دراصل تحقیق تلاش و جستجو کے عمل کو پوری قوت ارادی سے جاری رکھنے کا نام ہے۔ محقق سچائی کی تلاش مطالعہ، مشاہدہ، موازنہ اور تحریر کے ذریعے کرتا ہے۔ اس تلاش میں اس کی اپنی سوچ حقائق پر اثر انداز نہیں ہوتی، اور اس کے مفروضے اس وقت تک مفروضے ہی رہتے ہیں جب تک حقائق ان کی تصدیق نہ کر دیں۔